اسلام حضرت علامہ رشید ترابی مدظ اللہ العلی نے 9 یا 10 اشعار بارگاہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں نظر فرمائے ہیں جو آپ کی حسن سماعت کے لیے حدیث ہیں وہ جناب اشرف عباس صاحب آپ کی خدمت میں پیش فرمائیں گے محمد و آل محمد صلی اللہ کسی کے وقت کا تابع ہوں جب تک میں ہوں محفل میں پرز خاک شفا ہے شیشہِ طاعت میرے دل میں دعاؤں نے تمہاری ہے درِ قرار کو بھیجا وہ جب آئے تو جانِ زار ٹھہری قلبِ بسمل میں مسلسل نظامِ آواز آتی تھی نہ گھبرانا علی آتے ہیں مشکل میں علی آتے ہیں مشکل میں میرا جینا میرا مرنا غمِ شہ کی حفاظت ہے جو وقفہ بھی عطا ہو صرف ہے اس ایک حاصل میں یہ مقداد و ابو ذر میں سم و عمار و سلمہ ہے کہ جن کے نام سے وحشت ہے اب تک بزمِ باطل میں طلب ہے شرط جاری ہے صلاۃ ان کی زکاۃ ان کی سلیمان ہو جو آ جائے انگوٹھی دست سائل میں علی کی دوستی ہر صاحب ایمان کی فطرت ہے علی مولود کعبہ ہے ملیں گے کعبہ دل میں علی کے نقش پا نے آج تک جنبش نہیں پائی وہ مرحب ہو کہ ابن عبدود آئے مقابل میں حیات نو عطا کی ہے مجھے جس کے اشارے نے
رشید اس نے ڈبوئے اس نے بیڑے چشمے ساحل میں کسی کے وقت کا تابع ہوں جب تک میں ہوں محفل میں پر از خاک شفا ہے شیشہ ساتھ میرے دل میں